اس صدی کا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ انسان چاند تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا، لیکن یہ ہماری آخری منزل نہیں ہے۔ اس سلسلے میں پہلے ایک مختصر نظم پیش خدمت ہے جس کا عنوان ہے سورج کی صلیب۔ کھلا ہے راز مشیت بہت دنوں کے بعد کہ اس زمین کا نہیں میں خلا کا بیٹا ہوں۔ کھلا ہے راز مشیت بہت دنوں کے بعد کہ اس زمین کا نہیں میں خلا کا بیٹا ہوں۔ اگرچہ رشتہ ازل سے بہت پرانا ہے، مگر مجھے تو ابد کو بھی منہ دکھانا ہے۔ ابھی کچھ اور ستاروں سے دور جانا ہے، یہ ماہتاب کی تسخیر تو ہے پہلا قدم۔ ابھی تمام ہوا ہے کہاں خلا کا سفر، ابھی تو میرے حسین ارتقا کے سینے پر سلگ رہی ہے برہنہ صلیب سورج کی۔ ایک دوسری مختصر نظم ملاحظہ فرمائیں، عنوان ہے انداز بیاں اور۔ دم بخود ہیں تمام تشبیہیں، دم بخود ہیں تمام تشبیہیں، اور منہ فک ہیں ستاروں کے۔ کون سمجھے میرے سخن کی زباں، کون پوچھے مزاج درد نہاں، کون دیکھے میری نگاہوں سے سرد رت کے یہ آچھی جلوے، برف کے فرش سے گزرتے ہوئے جل اٹھے اور دھوپ کے تلوے۔ برف کے فرش سے گزرتے ہوئے جل اٹھے اور دھوپ کے تلوے۔ ایک اور نظم ہے سایہ اور سمندر۔ چھلکنے لگی چاندنی کی سراہی، لرزنے لگے ہونٹ تنہائیوں کے۔ چھلکنے لگی چاندنی کی سراہی، لرزنے لگے ہونٹ تنہائیوں کے۔ گھنے جنگلوں میں چناروں کے پیچھے سلگنے لگے جسم پرچھائیوں کے۔ مچلتی تھیں جو میری باہوں میں اکثر، مچلتی تھیں جو میری باہوں میں اکثر۔ کہاں ہیں وہ گلرنگ باہیں کہاں ہیں، بنائے تھے کچھ ریت کے گھر جنہوں نے۔ وہ معصوم یادیں ابھی تک جواں ہیں، سمندر کی گیلی زمیں پر ابھی تک تیرے نرم پیروں کے ننگے نشاں ہیں۔ خلا کے دریچے سے تکتی ہے مجھ کو، خلا کے دریچے سے تکتی ہے مجھ کو، کسی بھولی بسری کہانی کی آنکھیں۔ کہیں کھو نہ جائیں مرادوں کے موتی، کہیں بجھ نہ جائیں امنگوں کی آنکھیں۔ برستی ہوئی چاندنی کے لہو میں، برستی ہوئی چاندنی کے لہو میں، سلگتے ہوئے دل کا دامن بھگو دوں۔ یہ مانا کہ میں ایک سایہ ہوں لیکن سمندر میں سائے کو کیسے دبو دوں۔ ایک اور نظم سماعت فرمائیں، عنوان ہے جلتی رات سلگتے سائے۔ اس نظم کے تاثر میں میرا ذاتی کرب ڈھل گیا ہے۔ قطرہ قطرہ ٹپک رہا ہے لہو، لمحہ لمحہ پگھل رہی ہے حیات۔ قطرہ قطرہ ٹپک رہا ہے لہو، اور لمحہ لمحہ پگھل رہی ہے حیات۔ میرے زانوں پہ رکھ کے سر اپنا رو رہی ہے اداس تنہائی۔ کتنا گہرا ہے درد کا رشتہ، کتنا تازہ ہے زخم رسوائی۔ کتنا گہرا ہے درد کا رشتہ، کتنا تازہ ہے زخم رسوائی۔ حسرتوں کے دریدہ دامن میں جانے کب سے چھپائے بیٹھا ہوں۔ دل کی محرومیوں کا سرمایہ
ٹوٹے پھوٹے شراب کے ساغر، موم بتی کے جلے ٹکڑے، کچھ تراشے شکستہ نظموں کے، الجھی الجھی اداس تحریریں، گرد آلود چند تصویریں، میرے کمرے میں اور کچھ بھی نہیں، میرے کمرے میں اور کچھ بھی نہیں۔ وقت کا جھریوں بھرا چہرہ کانپتا ہے میری نگاہوں میں، کھو گئی ہے مراد کی منزل غم کی ظلمت فروش راہوں میں، میرے گھر کی پرانی دیواریں ہر گھڑی دیکھتی ہیں خواب نئے، میرے گھر کی پرانی دیواریں ہر گھڑی دیکھتی ہیں خواب نئے، پر میری روح کے خرابے میں کون آئے گا اتنی رات گئے۔ زندگی مہربان نہیں تو پھر موت کیوں درد آشنا ہوگی، کھٹکھٹایا ہے کس نے دروازہ، دیکھنا سرفری ہوا ہوگی۔ آخر میں غزل کے چند اشعار ملاحظہ فرمائیں۔ کس نے دیکھے ہوں گے اب تک ایسے نئے نرالے پتھر، کس نے دیکھے ہوں گے اب تک ایسے نئے نرالے پتھر، میں نے اپنے تاج محل میں چنوائے ہیں کالے پتھر، جو ہیروں کے روپ میں در در اپنے آنسو بانٹ رہے ہیں، جو ہیروں کے روپ میں در در اپنے آنسو بانٹ رہے ہیں، ان فنکاروں پر پھینکیں گے کب تک دنیا والے پتھر۔ شہد جانے کون تھے جن کو جیون رت سے بھیک ملی رنگوں کی، جانے کون تھے جن کو جیون رت سے بھیک ملی رنگوں کی، اپنی سونی جھولی میں تو پھولوں نے بھی ڈالے پتھر۔ مقتل کی بے رحم فصیلیں میرے سر تک آ پہنچی ہیں، مقتل کی بے رحم فصیلیں میرے سر تک آ پہنچی ہیں، میرے جسم کی دیواروں سے اب تو کوئی ہٹا لے پتھر۔ اے دھنوانو تم کیا جانو ذوق عبادت قدر پرستش، تم سب ہیرے موتی لے لو کر دو میرے حوالے پتھر۔ لالاؤ گل کے دل کی دھڑکن، لالاؤ گل کے دل کی دھڑکن، کون سنے اس ویرانے میں، پتھر آخر پتھر ٹھہرے، کیا اجلے کیا کالے پتھر۔ اور میں ڈوبا تو لے ڈوبوں گا ساتھ اپنے طوفانوں کو بھی، میں ڈوبا تو لے ڈوبوں گا ساتھ اپنے طوفانوں کو بھی، پھر کس کا رستہ دیکھیں گے ساحل کے رکھوالے پتھر۔ اور مطلب پریم اس یگ کی سال گرہ پر، پریم اس یگ کی سال گرہ پر، اور بھلا کیا تحفہ دیتے، چاند کی دلکش دھرتی سے بھی ہم نے ڈھونڈ نکالے پتھر۔ کلام شاعر۔ ابھی آپ نے ہمارے پروگرام میں جناب پریم وار بیٹنی کا کلام سنا۔